अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल आप लोगों के? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। नहमदुहू व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अगर वो ऐसे मौके पे जब शादी कर दें, कुछ भी ना करें, तब भी वो जो पहले से मिसकंसेप्शंस बिठाए हुए उनका क्या होगा? जाहिर है पेट हल्का नहीं होता ना। बस आप अपने ज़िंदगी में ये याद रखिएगा कि स्टे कनेक्टेड वाला फार्मूला अल्लाह ताला के लिए है। अल्लाह ताला से ही कनेक्टेड रहना इंशाल्लाह। जैसे मेरी बेटी की सास ने एक दफ़ा मुझे बुलवाया कि मैंने आपसे कुछ बातें करनी है। मैंने कहा ठीक है, मैं चली गई तो उन्होंने बैठ के काफ़ी शिकायतें की मेरी बेटी की। मैं सुनती रही काफ़ी देर तक, फिर मैं हंस पड़ी। तो मैंने कहा बात यह है कि आपका लाड प्यार है, आपने इतना प्यार दिया है, वो बिगड़ गई है, अब आप डंडा उठाएं। तो वो बड़ी हैरान हुई कि ये क्या बात कर रही है। उसके बाद फिर एक दफ़ा फिर उन्होंने शिकायत की, तो फिर मैंने यही बात की, मैं कहा हम तो बच्चों के मामलात में कोई दखल नहीं देते, आपके घर में जो मर्जी करें। तो हमने तो कभी नहीं पूछा आपके घर में क्या हो रहा है, तो ये आपको पता होगा कि आपके घर में क्या होता है। तो वो इस बात से इतनी ज़्यादा उन्होंने इसको अच्छा महसूस किया। तो अब मैं जब भी जाती हूँ उनके घर, मुझे कहती हैं ज़ारा जी मैं ताडे वर्गी नहीं देखी। और अब मैं जब जाती हूँ मेरी बेटी को तारीफ ही कर रही होती हैं, इसने इतना अच्छा घर संभाला हुआ है, इतने से ये किया ऐसे ही। तो ये जैसे हमने भी अपने बच्चों को यही कहा हुआ है कि बेटे कभी नाराज़ होकर हमारे घर नहीं आना, जो मामलात हैं अपने घर में सुलझाओ, और वैसे आपके लिए घर खुला है, जब मर्जी आओ, जब मर्जी जाओ, जितना मर्जी रहो। और इसी तरह जैसे मेरे फादर अल्लाह बख्शे यही कहा करते थे, कहते मुझे ये अपनी बेटी नहीं लगती, इसके घर में कभी तो कोई मसला हुआ होगा, कभी तो ये डिस्कस करे आके, वो कौन सा घर है जिसमें कोई मसला ना हो। तो ये अपना घर की इज्जत बनवाना, अपने मैके में ससुराल की इज्जत और अपने घर वालों की इज्जत, ये भी लड़की के हाथ में होता है बहुत हद तक कि इसको कंट्रोल करे। बहुत सी बातें जो इन मजालिस में हुई, कोई नफ़ा हुआ अल्हम्दुलिल्लाह, कुछ लर्न किया होगा। तो मैं चाहती हूँ कि वो नफ़ा डिस्कस कर लें अपने अपने, यानी जो लर्न किया, जो आगे के इरादे हैं। और मैं समझती हूँ कि इन चीज़ों को जो कुछ आपने लर्न किया ग्रुप्स में आपस में डिस्कस भी करें और इरादे करें मिल मिल के कि हमने अपने ससुराली ज़िंदगी में किन किन उसूलों पे अमल करना है। इंशाअल्लाह तो अल्लाह ताला की रहमत से आप ये सब कुछ करने के काबिल हो जाएंगे। जी, कि जैसे आपने कहा ना, बेकारपन एक भिखारीपन की अलामत है। तो मैंने ये देखा है कि जो चीज़ें मुझ में कमियां, जो चीज़ें मुझे नहीं आती, जैसे हमने डिस्कस किया कि हम पढ़ने की वजह से सीख नहीं पाते बहुत ज़्यादा, तो मैं ये चीज़ बहुत ज़्यादा फील करती थी कि मैं इस मैदान में बहुत पीछे हूँ। तो मैंने इंशाल्लाह अब इस पे काम करना है इंशाल्लाह। मैंने ये इरादा किया है कि जब भी किसी के बारे में बदगुमानी आए तो मैंने इंशाल्लाह तोहफा देना है। और मैंने ये इरादा किया है कि मैंने कोई भी काम रिजल्ट को मद्देनज़र आके नहीं करना, बल्कि अल्लाह की रज़ा के लिए करना है। और दूसरा जो घरेलू अमूर हैं उनको क्वालिटी के साथ मतलब करने के लिए कोशिश भी करनी है, और दूसरा बजट भी बनाना सीखना है इंशाल्लाह। मैंने ये इरादा किया कि मैंने अपने ससुराल में अगर अल्लाह ताला ने मौका दिया तो मैंने उनके सही तौर पे वालिदैन कहलाते हैं, मैंने उनके मिजाज के ख़िलाफ़ कोई बात नहीं करनी। इस आयत को मद्देनज़र रखते हुए इन्नल्लाह ला यज़ी अजरल मुहसिनीन इंशाल्लाह। और मैंने इरादा किया है इंशाल्लाह कि मोहब्बतों का भिखारी नहीं बनना, बल्कि इंशाल्लाह इसको आगे बांटना है इंशाल्लाह। मैंने भी ये इरादा किया है कि इंशाल्लाह ताला बदगुमान नहीं होना, हुस्न ज़न रखना है, और ये कि कुड़ना नहीं है, और इंशाल्लाह ताला मोहब्बतें बांटनी है, मोहब्बतों के मामले में सखी बनना है, बख़ील नहीं बनना इंशाल्लाह। मैंने ये इरादा किया है कि मैंने इंशाल्लाह ताला वफादारी करनी है और अपने ससुराल की बातें अपने माँ बाप को नहीं बतानी। मैंने ये इरादा किया कि मैंने इंशाल्लाह रिश्ते निभाने सीखने हैं।
इंशाल्लाह मैंने इरादा किया है कि मोहब्बत बांटनी है, और दूसरा कि जो काम सीखने वाले वो अच्छे तरीके से सीखने हैं इंशाल्लाह। मैंने भी ये इरादा किया है कि मैंने दिल में किसी के बारे में मैल नहीं आने देनी, बल्कि अगर कोई नाराज़ है तो उसे अच्छा सा तोहफा भेजना है ताकि उसके बारे में कोई दिल में मैल ना रहे। मैंने ये इरादा किया है कि अगर मुझसे किसी को प्रॉब्लम होगी तो मैं खुद को सबसे पहले बदलने की कोशिश करूंगी और उस मसले पर सोचूंगी कि किस तरह इसको किया जाए, बजाय इसके कि मैं दूसरों को बताऊं कि कोई मेरे साथ ऐसा करता है ऐसा। मैंने ये इरादा किया है, जैसे उस्तादा ने बताया कि एक लड़की को चेंज होना पड़ता है, तो इंशाल्लाह मैं एक अच्छी लड़की बनूंगी। और एक और बात मुझे बहुत अच्छी लगी उस्तादा की कि बदगुमानी से बचना है और अल्लाह की रज़ा के लिए मोहब्बतों की सखावत करनी है इंशाअल्लाह। मैंने ये इरादा किया है कि मैं चैलेंजेस को कबूल करूंगी और मोहब्बतों की सखी बनूंगी इंशाअल्लाह। मैंने इस बात पे शेयरिंग करनी है, उस्तादा ने ये जो आयत कही कि इन्नल्लाह ला युज़ीउ अजरल मुहसिनीन, तो मेरी ज़िंदगी का अपना तजर्बा है कि मेरी जब शादी हुई तो मेरी सास मेरी चची थी, अम्मी जब मेरी शादी हुई तो उन्होंने मुझे कहा था कि वही तुम्हारा घर है और वो तुम्हारी माँ है, तुमने उनको माँ का दर्जा देना है। तो मैंने अल्लाह की रज़ा के लिए उनकी खिदमत की, लेकिन वो उस तरह एक्सेप्ट नहीं करती थी। लेकिन अल्लाह ताला का इतना शुक्र है कि दरमियान में मेरे हस्बैंड की डेथ हो गई और उसके बाद मेरी सास मेरे साथ रही, लेकिन बाद में वफ़ात से चंद दिन पहले उन्होंने अपनी बेटियों को बुलाया और बुला के उन्होंने बिठाया और कहा कि मतलब मैंने ये कबूल किया कि फ़रा ही मेरी बेटी थी और इसने ही मुझे बेटियों की तरह रखा, और यानी अल्लाह अजर ज़ाया नहीं करता। मैंने ये तजर्बा खुद अपनी ज़िंदगी में देखा कि अल्लाह ने उनकी वफ़ात से पहले उनके मुंह से मेरा जो अजर था वो मुझे दे दिया और अल्लाह के हाथों वो सब दिया इंशाअल्लाह ताला, क्योंकि अल्लाह की रज़ा के लिए जो काम किया जाता है वो ज़ाया नहीं होता। मैंने ये सवाल इसलिए किया है कि मैं बातचीत शुरू कर दूंगी तो आपका माइंड काफ़ी देर तक जो चीज़ आपके जहन में है उसको लिए लिए चलेगा, तो बेहतर है कि मुझे पता चल जाए ताकि हम इकट्ठे चलें बजाय इसके कि अलग अलग चलें। चलिए मैं वाजे कर देती हूँ कि हमारी बातचीत, हम आपस में जब मिल बैठे हैं तो हम पहले क्या करेंगे, उसके बाद फिर क्या होगा, और फिर हमारे मिल बैठने के 3 मकासद हैं। हम सबसे पहले मिल बैठे हैं कि हम घरों को टूटने से बचा सकें, घर टूटने ना देना, ये हमारा पहला और इस वक्त का काम है। अगरचे ये काम जिंदगी का है, लेकिन हमारा पहला सब्जेक्ट, पहला मौजू ये होगा। दूसरा मौजू सीरत है, यानी हम सीरत पर बातचीत करेंगे, और तीसरा लाइफस्टाइल मैनेजमेंट। इसलिए जब हम बात करेंगे घर टूटने ना देना तो हम घर के इर्द गिर्द रहेंगे। जब हम बात करेंगे सीरत की तो हम थोड़ा सा ब्रेक देने के बाद अगले मौजू पर आएंगे, फिर हम एक ब्रेक देंगे हल्की सी और फिर हम अगले मौजू में शिफ्ट हो जाएंगे। तो सबसे पहले हम घर के बारे में देखते हैं। जब आप घर के बारे में सोचते हैं तो आपके जहन में क्या आता है? सुकून और अम्मी आती हैं, ठीक है, जिसके जहन में जो आता है वो वही कुछ बताएगा ना, ठीक है, ओके। और किसी के जहन में क्या आता है जी? आराम, मोहब्बत। और किसी के जहन में क्या आता है? प्रोटेक्शन, ठीक है जी। टेंशन भी आती है जो बहन भाइयों के दरमियान होती है, शौहर बीवी के दरमियान होती है, या बुजुर्गों के और नौजवान नस्ल के दरमियान में होती है, ठीक है। और इसके अलावा घरेलू उमूर भी आते हैं, गुड, कि घर के हवाले से घर की जिम्मेदारियां भी आती हैं, ठीक है। और किसी के जहन में क्या आता है जी? शेल्टर, ठीक है। और किसी के जहन में केयर, रिस्पेक्ट, ठीक है। दुनिया में
جتنے انسان ہیں ہر ایک کے ذہن میں گھر کا تصور کیوں ہے؟ ہر کوئی یہ چاہتا ہے گھر بنا لے. منیر نیازی کہتا ہے گھر بنانا چاہتا ہوں میرا گھر کوئی نہیں. اور دنیا میں ہر کوئی گھر کے بارے میں اپنا اپنا تصور رکھتا ہے. کسی کے ذہن میں سکون ہے, کسی کے ذہن میں پروٹیکشن ہے, کسی کے ذہن میں محبت ہے, کسی کے ذہن میں ذمہ داریاں ہیں, کسی کے ذہن میں ٹینشن بھی ہے. لیکن اوور آل کچھ بھی ہو ہر کوئی گھر میں رہتا ہے اور گھر جانا چاہتا ہے اور گھر میں رہ کے سکون حاصل کرنا چاہتا ہے. میں آپ سے ایک سوال کرنا چاہتی ہوں, گھروں کو کس مقصد کے لیے بنایا جاتا ہے؟ ایک وہ مقاصد ہیں جو ہم سب متعین کرتے ہیں, اور بینگ اے مسلم, اور اگر اس سے بھی پہلے دیکھیں تو ایز اے ہیومن بینگ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ گھر کا بنیادی مقصد بھی تو ہوتا ہے نا. اور اگر مسلمان ہونے کی حیثیت میں دیکھیں تو ہمارے مقاصد متعین کون کرتا ہے؟ اللہ تعالیٰ. لیکن کتنی عجیب بات ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ مقاصد تو اللہ تعالیٰ متعین کرتے ہیں, لیکن انسانوں کی زندگی کا معاملہ بڑا عجیب ہے. اور میں دیکھتی ہوں کہ یہ اس بارے میں فرق نہیں ہے چاہے کسی نے دین پڑھا ہو یا نہ پڑھا ہو. عجیب معاملہ یہ ہے کہ اس بات کو سمجھنے کے باوجود کہ مقاصد اللہ تعالیٰ کو متعین کرنے چاہیے, اللہ تعالیٰ مقرر کرتا ہے, پھر بھی ہر کوئی اپنا مقصد خود ہی متعین کر لیتا ہے. اور اس کا عملی ثبوت آپ نے دیکھا ہے کہ ہر ایک کے ذہن میں گھر کی جو پکچر ہے وہ اپنی اپنی. کیا میں آپ سے پوچھ سکتی ہوں کہ ایسا کیوں ہے کہ ہر ایک کے ذہن میں گھر بنانے کا مقصد یا گھر کی پکچر اپنی اپنی کیوں ہے؟ کیونکہ پتہ نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے گھر کیوں بنائے ہیں. تو جب مقاصد کے بارے میں سارے لوگوں کی اوپینین ڈیفرنٹ ہو جاتی ہے تو ہر کوئی اپنا اپنا مقصد اچیو کرنے کی کوشش کرتا ہے, تو ایک چھت تلے رہنے والوں کے مقاصد بھی مختلف ہو جاتے ہیں. اگر ایک چھت تلے رہنے والے دو لوگ ہیں, ایک چاہتا ہے یوں ہو جائے, مجھے محبت ملے, پروٹیکشن ملے, کیئر ملے, اور دوسرا یہ چاہتا ہے کہ ذمہ داریاں پوری کر لو, تو مقاصد میں اختلاف ہو گیا. پھر کیا ہوتا ہے؟ پھر گھر میں رہنے والوں کے مقاصد جب مختلف ہو جاتے ہیں تو گھر بچتے نہیں ہیں, گھر ٹوٹ جاتے ہیں. اور ہم تو اس لیے اکٹھے ہوئے کہ ہم گھروں کو ٹوٹنے سے بچا سکیں. یہ آپ جانتے ہیں کوئی ایسا نہیں ہے جو اپنا گھر نہ بچانا چاہتا ہو, لیکن یہ بھی سب جانتے ہیں کہ گھر برے طریقے سے ٹوٹ رہے ہیں. کہیں ماں باپ اور اولاد کے درمیان جھگڑا ہے, کہیں شوہر اور بیوی کے درمیان جھگڑا ہے, کہیں ہم دیکھتے ہیں بہن بھائیوں کے درمیان جھگڑے ہیں, کہیں ساس بہو کے جھگڑے ہیں, کہیں نند بھابھی کا جھگڑا ہے, دیورانیوں جٹھانیوں کے جھگڑے ہیں. یہ تو ہم سب جانتے ہیں کہ جھگڑے ہیں. سب لوگ ایک نہیں ہو پاتے. کتنے کم گھرانے ہیں جہاں سکون ہے, حالانکہ ہر ایک سکون تو چاہتا ہے. کتنے کم گھرانے ہیں جن میں باہمی محبت ہے. کتنے کم گھرانے ہیں جو گھر کے مقصد کو پورا کر رہے ہیں, گھر بنانے کے مقصد کو. اب اگر ہم دیکھنا چاہیں کہ گھر کا مقصد کیا ہے تو مجھے ایسا لگتا ہے پہلے ہم یہ دیکھ لیں کہ گھر کیا ہوتا ہے. جسے ہم گھر کہتے ہیں نا, وہ ایک گھرانے کے رہنے کی جگہ ہے. جب ہم گھر کہتے ہیں تو ہماری اس سے مراد گھرانا ہوتا ہے. صرف دیواریں نہیں ہوتی, صرف چھتیں اور اس کے اندر رہنے کے لیے جو
जगह बनाई जाती हैं, जो फैसिलिटीज प्रोवाइड की जाती हैं, वो नहीं होती। घिराने से मुराद फैमिली है, जिसका मतलब ये है कि हम सब चाहते हैं कि हमारी फैमिली मजबूत हो जाए, फैमिली के ताल्लुकात मजबूत हो जाए। तो वुसअत आ गई ना। अब अगर आप घर को देखें तो घर में रहने वालों का ख्वाब ये भी हो सकता है कि उसमें 2 लोग ही रहें, और ये भी हो सकता है कि पूरा खानदान रहे। अब अगर सास बहू के झगड़े को तलाश करना चाहें, या यंग जनरेशन और ओल्ड जनरेशन के दरमियान फसाद को देखना चाहें, तो बेसिकली कॉन्सेप्ट्स में फ़र्क है ना। घर के बारे में जो तसव्वुर है वो फ़र्क है। बड़े चाहते हैं सारे मिलके रहें, और बच्चे चाहते हैं अलग अलग रहें। और वो किसी ने कहा, चकोर उदास है कि रुत बिछड़ने की आई, बच्चे खुश हैं कि उड़ना सीख लिया। अब आप देखिए, एक ही जगह पे रहने वाले कितना अलग अलग सोचते हैं, और कैफियत भी कितनी डिफरेंट हो जाती हैं, फिर सारे एक कैसे हो जाएं। तो आज हम मिल बैठे हैं तो हम ये देखेंगे कि घर का बुनियादी तसव्वुर क्या है। सबसे पहले तो हमें ये देखना चाहिए, तो हम ये देखेंगे कि दुनिया में सबसे बड़ा घर कौन सा है? बैतुल्लाह, अल्लाह का घर। तो अल्लाह का घर बनाने के भी तो कुछ मकासद है ना। क्या वो मकासद मुख्तलिफ है और घर बनाने का मकसद मुख्तलिफ होता है? ये हमारी आज के नशिस्त में ऐसा सवाल होगा जिसको हम सॉल्व करने की कोशिश करेंगे मिलके। अब आप देखें, जैसे अल्लाह ताला के घर के बारे में तो सबको ये पता है कि अल्लाह का घर तो अल्लाह की इबादत के लिए बनाया गया। तो मुझे ये बताइए कि हमारे घर किसकी इबादत के लिए बने? वो भी तो अल्लाह ही के लिए ना, कि हम अल्लाह के हैं। और फिर हम अगर अपने वजूद के मकसद को देख लेंगे तो अपने घर के मकसद को भी अच्छे तरीके से समझ सकेंगे। तो अल्लाह पाक ने तो ये फरमाया, वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून, मैंने जिन्नों और इंसानों को अपनी इबादत के सिवा किसी मकसद के लिए पैदा नहीं किया। लेकिन घरों के अंदर रहने वालों के जहनों में कहीं भी नहीं होता कि ये घर अल्लाह के लिए बने, क्योंकि हर कोई ये समझता है ये घर मेरा है, इस घर में वही कुछ होगा जो मैं चाहूं, इस घर में मेरी मर्जी चलेगी, शौहर कहता है। तो बीवी का दिल कट जाता है। फिर यूं हुआ कि रास्ते यकजा न रहे। कितना आपको पता है ना, अल्हम्दुलिल्लाह। इतनी बातें तो सबको पता लगती हैं कि जब एक जैसा नहीं सोचते तो रास्ते भी एक नहीं रहते, ऐसा है ना। अच्छा, आप देखें कि जब रास्ते यकजा नहीं रहते तो फिर हमें लौट के आना चाहिए ना कि रास्ते यकजा कैसे होते हैं। तो अब देखिए, हम इनहराफ करते हैं, हमें तो पता ही नहीं कि अल्लाह का घर भी उसी मकसद के लिए और हमारा घर भी उसी मकसद के लिए, क्योंकि अल्लाह के घर में भी तो अल्लाह वाले ही जाते हैं ना। अल्लाह के वो बंदे जो अपने अपने घरों में रहते हैं तो अपनी मर्जी करना चाहते हैं, जब अल्लाह के घर में जाते हैं तो अल्लाह की इबादत करके ये समझते हैं कि हम अल्लाह की मर्जी पूरी कर रहे हैं। लेकिन उनका जिस्म तो अल्लाह के आगे नॉर्मली झुक जाता, फिर दिल नहीं झुकता, क्योंकि ज्यादा वो अपने घर में रहते हैं और अपने घर में रहते हुए अपनी मर्जी पूरी करते रहते हैं। या अल्लाह, हम कहाँ फंस गए? ये कैसी दुनिया है? इस दुनिया में तो हम इसलिए आए थे कि अल्लाह की मर्जी को पूरा करें, और हमें तो उसने घर इसलिए दिए थे कि उन घरों में हम उसकी खुशी के लिए रहें और उसकी खुशी के काम करें। लेकिन ये घर का कॉन्सेप्ट है जिसकी वजह से घर में रहने वाले सारे खराब हो रहे हैं, क्योंकि सारों के दिल अपनी मर्जी चाहते हैं। इसलिए जो रिश्ता घर वालों के माबैन बनता है वो रिश्ता बच नहीं पाता। जब हर कोई अपनी अपनी मर्जी पूरी करना चाहता है तो रिश्ता नहीं बचता।
اب جانتے ہیں رشتہ کیسے بچتا ہے؟ جب لوگ ایک مقصد کے تحت زندگی گزارتے ہیں، جب مقاصد مشترکہ ہوتے ہیں. جب کبھی مشترکہ مقصد ختم ہو جاتا ہے نا، تو پھر راستے یکجا نہیں رہتے ہیں. کیا آپ نے دنیا میں دیکھا کہ لوگوں کے مقاصد مختلف ہو جاتے ہیں تو لوگوں کے تعلقات ختم ہو جاتے ہیں؟ کیا والدین اور اولاد کے درمیان تعلق کٹتا ہے؟ کبھی آپ نے قطع تعلقی دیکھی ہے باپ اور بیٹے، ماں اور بیٹی کے درمیان؟ ہوتی ہے نا. لوگ اپنے بچوں کو اپنی جائیداد سے بھی آگ کر دیتے ہیں نا. ایسا ہوتا ہے نا. یہ درست ہو یا نہ ہو، لیکن عملاً تو ایسا ہو رہا ہے نا. شوہر اور بیوی کے درمیان رشتہ کٹ جاتا ہے، طلاق ہو جاتی ہے، اور اگر بیوی کسی قیمت پر شوہر کے ساتھ نہ رہنا چاہے تو وہ خلا لے لیتی ہے. ایسا ہوتا ہے نا. اور اگر بیوی ایگریڈ نہیں ہے رشتہ داری نبھانے کے لیے تو وہ شوہر کو اتنا مجبور کر دیتی ہے کہ شوہر محبت کے ہاتھوں مجبور ہو کے اپنے ماں باپ سے الگ ہو جاتا ہے. ایک رشتہ جڑتا ہے تو دوسرا کٹ جاتا ہے. پھر سمجھ نہیں آتی کہ یہ سارے رشتے کس طرح سے برقرار رہ سکتے ہیں. رشتوں کی محبت، سکون، پروٹیکشن، کیئر، وہ چیزیں جو انسان چاہتا ہے، جو ہم سب کو چاہیے، وہ کیسے برقرار رہ سکتی ہیں؟ وہ کیسے ہمیں نصیب ہو سکتی ہیں؟ تو وہ ایسے ہی ہمیں نصیب ہو سکتی ہیں کہ ہمارے مقاصد مشترکہ ہو جائیں. تو آج تک تو انسان، اپنی اپنی مرضی کرنے والے انسان ایک دوسرے کی مرضی میں جی نہیں پائے. الگ ہو جاتے ہیں، ٹوٹ جاتے ہیں، کٹ جاتے ہیں، رشتہ چھوڑ دیتے ہیں، زندگی مزریبل ہو جاتی ہے، لیکن ایک نہیں ہو پاتے. اور اگر ہم اس دور میں دیکھیں تو کل تک تو ایسا تھا کہ لوگ ماں باپ کی خوشی کے لیے، ان کی عزت کے لیے نباہ کر جاتے تھے. میزریبل لائف بھی گزار لیتے تھے لیکن نباہ کر لیتے تھے. اب عجیب صورتحال ہے کہ ماں باپ بیٹی کی سن کے، اس کی بات پہ بیلیو کر کے رشتہ توڑنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. اور جب رشتے ٹوٹ جاتے ہیں تو کچھ عرصے تک تو لڑکی کو اپنی غلطی کا احساس نہیں ہوتا، لیکن آہستہ آہستہ وہ ریئلائز کرتی ہے غلطی ہو گئی. پھر پانی سر سے اونچا ہو چکا ہوتا ہے، پھر لڑکی اور زیادہ میزریبل لائف گزارتی ہے، سائیکولوجیکلی ڈیمیج ہوتی ہے، پھر فزیکلی بھی بیمار ہو جاتی ہے. کتنی زندگیاں ہیں جو اس تکلیف کا شکار ہیں، اور کتنی آنے والی نسلیں ہیں اور آج کی نسل ہے جن کو ہم اس تکلیف سے بچا سکتے ہیں. اگر یہ بات سمجھ آ جائے کہ گھر کیوں بنائے جاتے ہیں اور اپنے گھروں میں ہم نے کرنا کیا ہے اور ہم نے کس کی خوشی کے لیے یہ سارے کام کرنے ہیں، تو یہ گھر بچ سکتے ہیں. ٹوٹ پھوٹ سے ہم بچ سکتے ہیں، محبتیں پروان چڑھ سکتی ہیں، تحفظ مل سکتا ہے، رشتہ بچ سکتا ہے. لیکن گھرانے کے تصور کو سمجھنا ضروری ہے اور گھر کے تصور کو سمجھنا ضروری. تو میں سمجھتی ہوں کہ سب سے پہلے ہمیں یہ جاننا ضروری ہے کہ اللہ پاک نے اپنا گھر بنایا تو اس نے اپنے گھر کے بارے میں کیا تصور دیا کہ میں نے گھر کیوں بنایا ہے. کیا آپ جاننا چاہیں گے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنا گھر کیوں بنایا؟ کیا بتائیں گے کیوں بنایا گھر؟ عبادت کے لیے. تو ہم اسی کے لفظوں میں کیوں نہ دیکھیں کہ اس نے اپنا گھر کس لیے بنایا. تو رب العزت نے فرمایا، یہ سورہ البقرہ ہے اور آیت نمبر 125 ہے. رب العزت نے فرمایا وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا
اور جب ہم نے بیت اللہ کو لوگوں کے لیے لوٹ کر آنے کی جگہ اور سراسر امن بنایا، دو باتیں اللہ پاک نے اپنے گھر کے بارے میں کہیں. لوٹ کر آنے کی جگہ، تو ہمارے گھر بھی تو لوٹ کر آنے کی جگہ ہے نا، جہاں دن بھر کی ایکٹیویٹی کے بعد سارے لوگ گھروں کو واپس لوٹ جاتے ہیں. کوئی کہیں بھی چلا جائے سفر کرنے کے لیے، تعلیم حاصل کرنے کے لیے، بزنس کرنے کے لیے، ملاقاتوں کے لیے، اپنی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے، لوٹ کر تو گھر میں ہی آتا ہے نا. تو لوٹ کر آنے کی جگہ تو ہے، لیکن جانتے ہیں دوسری بات کم ہے. اللہ کا گھر تو امن کے لیے بنا، لیکن ہمارے گھروں سے امن اٹھ گیا. یاد رکھیے گا یہی دو مقاصد ہیں گھر بنانے کے، لوٹ کر آنے کی جگہ اور امن کی جگہ. جب تک ہمارے گھروں کا بھی یہ مقصد نہیں ہو جائے گا، اس وقت تک گھروں میں امن نہیں ہو سکتا. فساد رہے گا، بگاڑ رہے گا. تو آیت نمبر 125 ہے، یاد کر لیں، دل پر لکھ لیں. اللہ رب العزت نے گھر کیوں بنایا؟ تو اس نے خود بتایا نا، میں نے گھر کیوں بنایا. ہم نے تو سمجھا عبادت کے لیے بنایا، اور اس میں کوئی شک نہیں عبادت ہوتی ہے، لیکن عبادت بھی اسی مقصد کو اچیو کرنے کے لیے ہوتی ہے. لوٹ کر آتے ہیں لوگ، عبادت کرتے ہیں تاکہ امن نصیب ہو جائے. تو یہ دنیا کا امن اور گھرانوں کا امن اسی سے وابستہ. کتنی بیسک چیز ہے نا. ہم سب اپنے اپنے گھروں میں رہتے ہیں، ہم گھروں سے محبت کرتے ہیں، لیکن کوئی نہیں جانتا کہ گھر امن کی جگہ کیسے بنتا ہے. اور اس پر کبھی کسی نے بات نہیں کی کہ اللہ رب العزت نے اپنے گھر کو کیوں بنایا. اور یہ رشتہ نہیں جوڑا جاتا نا نارملی، کہ ہم مقاصد کو وہاں سے اخذ کریں جو ہمارے لیے سورس ہے. ہمارا انسٹرکشنل مینول ہے نا، ہماری زندگی کی کتاب ہے. اور اللہ کا گھر اگر ان مقاصد کے لیے، تو اس کو دل پر لکھ لیں. دو مقاصد ہیں گھر کے، لوٹ کر آنے کی جگہ اور امن. تو اللہ نے بھی گھر کو اسی لیے بنایا کہ گھر میں سب لوٹ آئیں. اور دوسری بات کہ امن کی جگہ ہے. اللہ کا گھر تو ایسی امن کی جگہ ہے کہ کوئی اپنے باپ کے قاتل کو بھی نہیں مار سکتا، کوئی کسی کو ضرر نہیں پہنچا سکتا. اللہ کا گھر ایسا ہے جہاں پر کوئی کسی قسم کے جانور کو نہیں مار سکتا، کسی پودے کو نہیں کاٹ سکتا، کسی نوعیت کی کوئی تکلیف کسی کو نہیں پہنچا سکتا. حج کے بارے میں تو رب العزت نے کہا نا، اللہ رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج. جانتے ہیں حج کے لیے، حج کیا ہے؟ اللہ کے گھر کی زیارت کرنے کی نیت اور زیارت کے لیے کیے جانے والے کام. تو اس گھر کی نیت کرنے والا جو ہے وہ احرام پہنتا ہے. پھر وہ احرام دیکھیں تو امن کا لباس ہے. ہمارے لیے اس میں بہت بڑی دلیل ہے. امن کا لباس، وہ جگہ جہاں وہ گھر واقع ہے، وہ امن کی سرزمین ہے، ٹینشن فری زون. اور پابندیاں عائد ہو جاتی ہیں جب امن کا لباس ہم پہنتے ہیں. کوئی جھگڑا نہیں، شہوانی گفتگو نہیں، اور کوئی نافرمانی کا کام نہیں، تاکہ لوگ اپنے اپنے گھروں میں اور اپنے اپنے علاقوں میں بھی امن قائم کر سکیں. وہاں جا کے ٹریننگ لیں اور باقی جگہوں پہ جا کے پھر امن قائم کریں. اس کا یہ مطلب نہیں کہ کوئی احرام کے بغیر اس گھر میں داخل نہیں ہو سکتا، ہو سکتے ہیں، لیکن خصوصی طور پر جب اپنے علاقے سے اس گھر کی نیت کرتے ہیں پھر احرام پہننا ضروری ہو جاتا ہے. یا میقات سے کوئی اس گھر کی نیت کرتا ہے تو پھر احرام باندھ لیتا ہے. تو ہم اس نیت کو دیکھیں تو پھر اپنے گھر کے بارے میں سمجھ آتی ہے کہ اپنے گھر میں ہمارا رول کیا ہے، ہماری ذمہ داری کیا ہے. امن قائم کرنا. ایمان والوں کی ذمہ داری ہے امن قائم کریں.
ईमान वाला अमन का मैसेज लेके उठता है ना, लोगों को सलामती का पैगाम देना रब्बुल इज्जत ने हर नमाज में सिखाया कि मैं उसकी इबादत करता हूं जिसकी इबादत का इख्तिताम होता है तो दाईं तरफ वालों के लिए भी सलामती है और बाईं तरफ वालों के लिए भी सलामती। पीस ख्वाब बन गया ना दुनिया का, ना घरों के अंदर अमन है ना दुनिया में अमन है, लेकिन अमन हर कोई चाहता है। तो इस अमन का सोर्स एक घर है जो अल्लाह का घर है। अब हम घर के कॉन्सेप्ट को अगर देखना चाहें तो आप देखें अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने पैगंबरों के तवस्सुस से हमें बताया है कि पैगंबरों के घर कैसे थे। लेकिन मैं इससे पहले चाहती हूं अल्लाह के घर के बारे में जो बात बताई है हम उसको भी पूरे तरीके से देख लें। रब्बुल इज्जत ने फरमाया वत्तखिज़ू मिन मकाम इब्राहीम मुसल्ला, और तुम मकाम इब्राहीम को नमाज पढ़ने की जगह बनाओ। वाहिदना इला इब्राहीम व इस्माईल अन तहिरा बैतिया लित्ताइफीना वल्लाकिफीना वर्रुक्काइ सुजूद। और हमने इब्राहीम और इस्माईल को ताकीदी हुक्म दिया कि आप दोनों मेरे घर को तवाफ करने वालों और इतकाफ करने वालों और रुकू और सजदा करने वालों के लिए पाक साफ रखो। एक और बात पता चलती है, अल्लाह के घर में जो लोग लौट कर आते हैं वो कुछ इबादत करते हैं, नमाज भी पढ़ते हैं, नमाज में रुकू भी होते हैं, सजदे भी होते हैं, लेकिन इतकाफ भी करते हैं। खास इबादत रमज़ान की जब मस्जिद में आखिरी अशर में इतकाफ किया जाता है। और तवाफ जिस वक्त भी कोई चाहे अल्लाह के घर का तवाफ कर सकता है, क्योंकि अल्लाह के घर में साल के 12 महीनों में लोगों ने आना है और जहां आने वाले इतने कसीर हों उसकी सफाई सुथराई के एहतमाम के लिए खुसूसी तौर पर हुक्म दिया। लेकिन खास बात पता चलती है कि इस घर की पाकीज़गी और सफाई सुथराई के लिए एहतमाम कौन करेगा? पैगंबर। मिसाल है ना। लेकिन यह भी पता चलता है कि वो घर जिसमें घर वाले लौट कर आते हैं, हमें अल्लाह के घर से पता चलता है ना, उस घर को पाक रखना और उसको साफ रखना जिम्मेदारी है घर वालों की। तो हमारे यहाँ तो पाक साफ रखने से मुराद है झाड़ू देना, पोछा लगाना, डस्टिंग करना, ऐसा ही है ना। अल्लाह के घर को जब पाक किया गया था तो रसूलुल्लाह ने कैसे पाक किया था? बुत तोड़े थे, शिर्क से पाक किया था। तो शिर्क से पाक करना, शिर्क दरअसल फिक्री नजासत है ना, और अमली नजासत भी है। तो इसका मतलब यह है कि घर वालों की जो फिक्री नजासत है और जो यानी शुबहात और जो शहवात उनको लाहक हैं, उनसे पाक करना भी अमन के लिए नागजीर है। फिक्री पाकीज़गी बहुत जरूरी है, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ये जिम्मेदारी है। अब आप देखें, हम अल्लाह की किताब से इन चीजों को अखज़ कर रहे हैं। आप अपना माइंड मैप बना लें, माइंड मैप बनाए। घर किसके लिए? 2 बातें हमें मिली, लौट कर आने के लिए और अमन के लिए। और अमन कैसे कायम हो सकता है? उसके लिए रब्बुल इज्जत ने क्या हुक्म दिया कि इसको नमाज पढ़ने की जगह बना लो और पाक साफ रखो। सफाई भी जाहिरी तौर पर जो गंदगी है उससे भी साफ करें और फिक्री नजासत को भी दूर करें। क्योंकि आप देखें, ऐसा कैसे हो सकता है कि जगह तो पाक हो जाए, बर्तन भी पाक हो जाए जिनमें खाते हैं, कपड़े भी पाक हो जाए और इंसान खुद ना पाक ही रहे। चलो वो नहा धो भी ले, लेकिन अगर अक्ल पाक नहीं है, फिक्र पाक नहीं है, तो इंसान पाक तो नहीं हो सकता ना। तो घर को पाक और साफ रखना ये
سب کی ذمہ داری ہے. تو آپ دیکھیں کہ گھر میں رہنے والے ماں باپ ہیں یا ساس سسر ہیں, شوہر بیوی ہیں یا بچے ہیں یا بہن بھائی ہیں, جب تک سب لوگ پاک نہیں ہوں گے اس وقت تک امن قائم نہیں ہو سکتا اور رشتہ ٹوٹنے سے نہیں بچ سکتا. تو یہ اللہ کے گھر سے ہم نے یہ باتیں دیکھی ہیں. چلیے ہم آگے دیکھتے ہیں. دنیا میں جس کو اللہ نے اپنا خلیل بنایا ان کا نام حضرت ابراہیم علیہ السلام ہے. ابراہیم علیہ السلام کے گھر کے بارے میں رب العزت نے فرمایا رحمت اللہ وبرکاتہ علیکم اہل البیت. اللہ تعالیٰ کی رحمت اور اس کی برکتیں ہوں تم پر اے گھر والو. تو ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام کے بارے میں ہم نے دیکھا نا کہ دونوں کو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا تھا کہ میرے گھر کو طواف کرنے والوں, اعتکاف کرنے والوں, رکوع اور سجدہ کرنے والوں کے لیے پاک رکھو. تو جیسے اللہ کے گھروں کو پاک صاف رکھنا ضروری ہے, اسی طرح سے اپنے گھروں کو بھی پاک صاف رکھنا ضروری ہے. اور دیکھیں کون ہے جو اپنے گھر میں رحمت نہیں چاہتا, کون ہے جو برکت نہیں چاہتا. لیکن یہاں پر بھی آپ دیکھیے گا ڈبل سٹینڈرڈ کو. ہم پتہ کیسی رحمتیں چاہتے ہیں, اپنی مرضی کرنے کے لیے رحمت چاہتے ہیں, اپنی مرضی کرنے کے لیے برکت چاہتے ہیں. جانتے ہیں کیسے؟ اللہ رزق میں برکت دے دے کہ ہم اپنی مرضی کر سکیں, اپنی مرضی سے رزق کو استعمال کر سکیں. اللہ تعالیٰ رحمت کر دے کہ ہمیں اولاد نصیب ہو جائے, ہمارے بچوں کے رشتے اچھی جگہ پر ہو جائیں, گھر والوں کے درمیان محبت پیدا ہو جائے تاکہ سب گھر والے اپنی اپنی مرضی کر سکیں, اپنی مرضی سے جی سکیں. ایسا نہیں ہے کیونکہ گھر بنانے کا آبجیکٹو ایک نہیں ہے نا, اور اس امن کے لیے پھر کوششیں کرنے کے لیے بھی تیار نہیں ہے. کوشش بھی کرنا چاہتے ہیں تو اپنی مرضی سے. تو مقاصد جو اللہ تعالیٰ نے مقرر کیے ہیں, اگر ان مقاصد کو قبول کر لیں گے تو مقاصد کو اچیو کرنے کا طریقہ کار بھی وہی ہوگا جو اللہ تعالیٰ نے مقرر کیا ہے. اور اس کا طریقہ کار ہم دیکھیں گے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں. اور آپ عجیب معاملہ دیکھیں گے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں وہی طریقہ کار نظر آتا ہے جو اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں, اور اس گھرانے کی کلی ایکٹیویٹی کا تذکرہ ہمیں ملتا ہے. اللہ پاک نے اس کے لیے ہدایات بھی دیں اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا گھرانہ ہمارے لیے مثال بھی بنا دی. تو میں اس موقع پر آگے چلنے سے پہلے کہ ہم دیکھیں کہ ان مقاصد کو اچیو کرنے کا طریقہ کار کیا ہے, آپ سے پوچھنا چاہتی ہوں کہ گھر کس مقصد کے لیے بنائے جاتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے اپنا گھر کس مقصد کے لیے بنایا؟ لوٹ کر آنے کی جگہ اور امن کی جگہ. اور امن کے لیے دو کام کون سے بتائے؟ نماز اور پاکیزگی اور صفائی, یعنی ظاہری صفائی ستھرائی بھی اور باطنی پاکیزگی بھی. تو آپ دیکھیں کہ گھر میں آپ اگر غور کریں گے تو ایسا نہیں ہے کہ صفائی ستھرائی کے لیے کوشش نہیں کی جاتی. آپ کے گھر میں کپڑے واش ہوتے ہیں, آپ کے گھر میں برتن واش ہوتے ہیں, آپ کے گھر میں سب لوگ غسل کرتے ہیں, آپ کے گھر میں فرش صاف ہوتے ہیں, ڈسٹنگ ہوتی ہے, آپ کے گھر میں فرنیچر صاف ہوتا ہے. تو گھروں میں صفائی ستھرائی تو ہوتی ہے, لیکن پاکیزگی کے لیے لوگ اپنی ذمہ داری خیال نہیں کرتے, کیونکہ لوگوں نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ پاکیزگی یہی ہے کہ فرش صاف ہو جائے, برتن صاف ہو جائیں, کپڑے صاف ہو جائیں, اور ہر چیز اپنی اپنی جگہ پر ہو تو گویا پاکیزگی نصیب ہو گئی. جبکہ پاک ہونے کا جو تصور ہمیں اسلام دیتا ہے وہ تو مختلف ہے. اس کا تعلق ہماری عقل سے بھی ہے, ہماری روح سے بھی ہے, اور ہمارے جسم سے بھی. کتنی عجیب بات ہے کہ انسانوں نے پاکیزگی کا خود ساختہ تصور اپنا لیا. جانتے ہیں یہ کس کا تصور ہے؟ جو لوگ مادے پہ بیلیو کرتے ہیں, اور پیچھے جا کے دیکھیں تو یہ تصور ان لوگوں کا ہے جو یہ سمجھتے ہیں کہ کائنات خود بخود وجود میں آئی اور انسان بھی خود بخود وجود میں آ گیا. ایک ایتھیسٹ کا تو یہ کانسیپٹ ہو سکتا ہے, ایک مسلمان کا نہیں, اور کسی بھی خدا پرست کا نہیں, خواہ وہ کسی بھی مذہب سے تعلق رکھنے والا ہو.
کیونکہ جو خدا کو نہیں مانتا، الہ کو نہیں مانتا، وہ تو یہ سوچ سکتا ہے کہ یہ تصور ہے، لیکن ایک الہ کو ماننے والا کبھی یہ نہیں سوچ سکتا. پھر ہماری سوسائٹی کے سارے گھر اور گھرانے کے افراد اس سے محروم کیوں ہیں؟ کوئی مجھے ایک ورڈ میں بتائے گا، ایک فقرے میں بتائے گا کیوں محروم ہے گھروں کی پاکیزگی اور گھروں کے پاک ہونے سے؟ علم نہیں ہے. علم نہیں ہے کس چیز کا؟ ڈگریاں تو بہت ہیں سب کے پاس. جس نے مقصد متعین کیا نا، اس کی وحی کا علم نہیں ہے. اس نے اس مقصد کو اچیو کرنے کے لیے جس رسول کو بھیجا، اس رسول کی تعلیمات کا اور انہوں نے جیسے ان تعلیمات پر عمل کیا، اس کا علم نہیں ہے. ان کی سیرت کا علم نہیں، ان کی حدیث کا علم نہیں ہے. اس وجہ سے گھرانوں میں امن نہیں ہے. اور گھرانوں میں امن اس لیے نہیں ہے کہ گھروں کے اندر رحمت اور برکت چاہنے کے باوجود سب لوگوں کا رحمت اور برکت طلب کرنے کا آبجیکٹو ڈیفرنٹ ہے. ہر کسی کے مقاصد اپنے اپنے. مجھے اتنا عجیب لگتا ہے جب میں سوچتی ہوں کہ اچھا کوئی تو ایسا ہے جو سود کو بھی رحمت سمجھتا ہے. کوئی یہ سمجھتا ہے کہ مجھے ملاوٹ کر کے جو مال ملا ہے، ھذا من فضل ربی، یہ میرے رب کے فضل سے ہے. کوئی یہ سمجھتا ہے کہ میں نے لوگوں کا خون پسینہ نچوڑ کر جو کچھ حاصل کر لیا نا، یہ برکت ہے. تو رحمت اور برکت کا بھی خود ساختہ تصور نہیں اپنانا. تو مجھے لگتا ہے کہ گھروں میں رہنے والے خود پرست ہیں، خدا پرست نہیں ہیں. جب تک خود پرستی نہیں چھوڑیں گے، اپنی مرضی کی زندگی گزارنا نہیں چھوڑیں گے، امن قائم نہیں ہو سکتا، نہ گھر میں نہ دنیا میں. تو آپ کا مائنڈ میپ کہاں تک پہنچا ہے؟ آپ کہاں تک پہنچے ہیں؟ خود پرستی سے خدا پرستی تک. خود پرستی چھوڑنی ہے، بڑا مشکل کام ہے، آسانی سے نہیں چھوٹتی. کہا جا سکتا ہے لیکن اس کو سیکھنا چاہیے کہ خود پرستی کیا ہے. میں سادگی کے ساتھ آپ کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ ابلیس خود پرست تھا، کیونکہ رب العزت نے جب اس سے پوچھا ما منعک اللہ تسجد، تجھے کس نے روکا کہ تو سجدہ نہ کرے؟ یعنی جب میں نے تمہیں حکم دیا تھا کہ تم آدم کو سجدہ کرو، پھر تم نے سجدہ کیوں نہیں کیا؟ تو اس انا پرست نے کہا تھا انا خیر منہ، میں اس سے بہتر ہوں. تو آج ساری دنیا میں انا پرستی تو عام ہے. تو یہ انا پرستی تو خود پرستی ہے. انا کسے کہتے ہیں؟ میں خود کو کہتے ہیں. خود پرستی تو ہے. ہر کوئی اپنی مرضی پوری کرنے کے لیے جینا چاہتا ہے، تو پھر گھر ٹوٹنے سے کیسے بچ سکتے ہیں؟ اس لیے گھروں کو ٹوٹنے سے بچانا ہے تو اللہ کی مرضی میں اپنی مرضی کو شامل کر دینا. اپنی مرضی کے لیے نہیں جینا، اللہ کی مرضی کے لیے جینا. اب ہم چلیں گے گھر بنانے کے لیے جو مقصد اللہ رب العزت نے متعین کیا ہے، اس کو اچیو کرنے کے لیے رب العزت نے کیا راستہ بتایا. اور اتنی دلچسپ بات ہے ریلی، جب میں نے گھر کے بارے میں ریسرچ کی اور میں نے اسٹڈی کیا قرآن حکیم سے، کہاں کہاں رب العزت نے بیت کا تذکرہ کیا ہے، گھر کا، تو مجھے حیرت ہوئی کہ مثال محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھرانے کو ہی بنایا ہے رب العزت نے. جو بھی جینا چاہتا ہے، جو امن چاہتا ہے، جو گھر کو ٹوٹنے سے بچانا چاہتا ہے، تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا گھرانہ اس کے لیے مثال. سورہ الاحزاب میں رب العزت نے اس گھرانے کے بارے میں بہت ساری باتیں بتائی ہیں، اور ہم سب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت رکھتے ہیں، آپ کے گھرانے سے بھی محبت رکھتے ہیں، اور ہم ان کے گھرانے کے افراد کو اہل بیت کے نام سے جانتے ہیں نا. اہل بیت کی محبت واجب بھی ہے، لیکن اس بیت میں کیا ہوتا تھا یہ نہیں جانتے، اس کو جاننے کی کوشش بھی نہیں کرتے بحیثیت مجموعی. تو ہم قرآن حکیم سے جب دیکھتے ہیں کہ اس گھرانے میں کیا ہوتا تھا اور اس گھرانے کے لوگوں کو کیا انسٹرکشنز دی گئیں، تو رب العزت کا فرمان ہمیں نظر آتا ہے وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ، کہ اپنے گھروں میں قرار سے رہو. وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْأُولَى،
وَأَقِمْنَا الصَّلَاةَ وَآتِينَا الزَّكَاةَ وَأَطَعْنَا اللَّهَ وَرَسُولَهُ إِنَّمَا يُرِيدُ اللَّهُ لِيُذْهِبَ عَنْكُمُ الرِّجْسَ أَهْلَ الْبَيْتِ وَيُطَهِّرَكُمْ تَطْهِيرًا، اور پہلی جاہلیت کے زینت ظاہر کرنے کی طرح زینت ظاہر نہ کرو، اور نماز قائم کرو، زکوٰۃ ادا کرو، اور اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو۔ اے اہل بیت، یعنی اللہ رب العزت نے اہل بیت کو مخاطب کر کے کہا در حقیقت اللہ تعالیٰ ارادہ رکھتا ہے کہ تم سے گندگی کو دور کر دے اور تمہیں پاک کر دے، پوری طرح پاک کرنا۔ تو پاکیزگی کے اصول پتہ چل گئے، اور کہاں سے پتہ چلے؟ اہل بیت کی زندگی سے۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب